نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjuma Surah Al Imran Ayat number 181, Raku number 19. Lakad Albatta Yakinan Sami Allahu Sunliya Allah ne Qawla Allazina Qalu Baat Un logon ki jinhone kaha inna Allah faqirun ke beshak Allah faqir hai wa nahnu aghniya'u aur hum ghani hai sana qutubu an qareeb hum likh lenge kaf ta ba likhna noon hum ke liye seen an qareeb ke liye مَا قَالُوا جو انہوں نے کہا وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقِّ اور قتل کرنا ان کا نبیوں کو بغیر کسی حق کے وَنَقُولُوا اور ہم کہیں گے ذُوقُ عَذَابَ الْحَرِيقِ تم چکھو عذاب حراقف جلنے کا تم چکھو عذاب جلنے کا ذالکا یہ بما قدمت قوف دال میم اردو کا ورڈ مقدم قدم قدم کہا لے کے جاتا ہے انسان کو آگے تقدیم یہ ساتھ جو آگے بھیجا عیدیکم ہاتھوں نے تمہارے وَأَنَّ اللَّهَ اور کہ بے شک اللہ لَيْسَ بِظُلَّامِ لِلْعَبِيدِ بے شک کہ بے شک اللہ نہیں ہے ساتھ ظلم کرنے والا ظلام فعال کے وزن پر مبالغے کی حد تک ظلم کرنا للعبید واسطے بندوں کے الذین قالوا وہ لوگ جو کہتے ہیں ان اللہ بے شک اللہ نے عہد الینا عہد کیا ہے طرف ہمارے اللہ یہ کہ نہیں نؤمنا ہم ایمان لائیں گے بے شک اللہ نے عہد دیا ہے طرف ہمارے یہ کہ نہیں ہم ایمان لائیں گے لی رسول ان واسطے کسی رسول کے یعنی اللہ نے ہم سے یہ وعدہ لے لیا کہ ہم کسی رسول سے ایمان لائیں گے بشرطے کہ وہ حالت کو پوری کرے حتی یہاں تک کہ یأتینا وہ لے کر آئے پاس ہمارے کون لے کر آئے وہ رسول وہ لے کر آئے پاس ہمارے بے قربان ان ساتھ قربانی یا ساتھ کوئی قربانی بالبینات ساتھ روشن نشانیوں کے ساتھ تأکلہو بے قربان ساتھ قربانی تاکلہو وہ کھا لیں اس کو آگ تاکلہو النار وہ کھا لیں اس کو آگ حمزہ کاف لام قل کہہ دیجئے قد جاءکم یقیناً آ گیا پاس تمہارے رسولن رسول
من قبلی پہلے سے میرے آ گئے پاس تمہارے رسول من قبلی پہلے سے میرے بالبینات سات روشن نشانیوں کے وباللذی اور ساتھ وہ جو قلتم کہتے ہو تم یعنی تم جو کہتے ہو نا کہ غیب سے آ گئے اور قربانی کو کھاؤ تو تمہارے پاس تو نبی آئے تھے وہ نشانی بھی تمہارے پاس لے کے آئے تھے فلما پس کیوں قتلتموہم قتل کیا تم نے ان کو پس کیوں قتل کیا تم نے ان کو ان کنتم صادقین اگر تھے تم سچ بولنے والے سچے فَإِن پس اگر کذبو کا وہ جھٹلائیں تجھ کو وہ تکذیب کریں تیری فقد پس یقیناً کذبا جھٹلایا گیا فعلا کے وزن پر فعلا فعلا جھٹلایا گیا اس نے جھٹلایا نہیں وہ جھٹلایا گیا پس یقیناً جھٹلایا گیا رسلن رسولوں کو من قبلی کا پہلے سے تمہارے جاؤ وہ لے کر آئے بالبیناتی سات روشن نشانیاں والزبری اور صحیفے اور صحیفے والکتاب المنیر اور کتاب روشن نور والی کل نفس ہر ایک جان ذائقت الچکھنا ہے چکھے گی الموت موت کو ہر ایک جان کو موت کو چکھنا ہے وَإِنَّمَا اور بے شک صرف تُوَفَّوْنَا تم پورے پورے دیے جاؤ گے تم دو گے نہیں تم دیے جاؤ گے تم پورے پورے دیے جاؤ گے اجوراکم اجر کی جمع اجور اجر بدلے تمہارے یوم القیامہ قیامت کے دن فمن پس جو زحزحا بچ گیا نجات پا گیا بچ گیا عن النار نار سے آگ سے وَعُدْخِلَ الْجَنَّتَ اور وہ داخل کیا گیا جنت میں پس جو کوئی وہ بچ گیا وہ نجات پا گیا آگ سے اور داخل کیا گیا جنت میں فقد فاز پس یقیناً کامیاب ہو گیا فاز فوزا عظیما پڑھا ہے نا کامیابی وما الحیاۃ الدنیا اور نہیں زندگی دنیا کی حیات زندگی حیا یا اور نہیں زندگی دنیا کی الا مگر متاع الغرور میم تا عین فائدہ سامان الغرور غائن را را دھوکا دینا الغرور دھوکے کا اور نہیں زندگی دنیا کی مگر سامان دھوکے کا لَتُبْلُوَنَّا لا البتہ تُبْلَوُنَّا البتہ ضرور تم آزمائے جاؤ گے بالام واو لَتُبْلَوُنَّا البتہ ضرور تم آزمائے جاؤ گے فی اموالیکم بیچ مالوں میں تمہارے و انفسکم اور جانوں میں تمہارے وَلَا تَسْمَعُنَّا
لام تو تاکید کے لیے نون مشدد مزید تاکید ہے تا تم کے لیے بیچ میں روٹ ورڈ کیا رہ گیا سین میم عین البتہ ضرور تم سنو گے البتہ ضرور تم سنو گے من اللذین ان لوگوں سے جو اوت الکتاب وہ دیے گئے کتاب من قبلکم پہلے سے تمہارے ومن اللذین ان لوگوں میں سے جو اشرکوا جنہوں نے شرک کیا اذن کثیرا اذیت تکلیف دے دکھ دینے والی قصیرن بہت سی یعنی تم اہل کتاب جن کو پہلے سے تمہاری کتابیں دی گئی ہیں نا تم ان سے بہت دکھ دینے والی اذیت والی باتیں سنو گے تو جب تمہیں ایسی باتیں سننی جلی کٹی سننے کو ملیں گی تو کیا کرو گے یہ تو ننجا ٹرٹل بن گئی ہے نا پھر تم کیا کرنا وَإِن تَصْبِرُوا اور اگر تم صبر کرو گے اور اگر تم صبر کرو گے وَتَتَّقُوا اور تم تقویٰ کرو گے فَإِنَّا پَسْ بے شک ذَلِكَ یہ مِنْ عَزْمِ الْعُمُورِ ہمت والے معاملات حوصلے والے کام ہمت والے معاملات وَا اور اس جب اخذ اللہ پکڑا اللہ نے اخذا خوضال واو روٹ ورڈ اچھا پکڑا اللہ نے میثاق الذین واو سا قوف پکا کرنا پختہ کرنا اردو کا لفظ وسوخ وہ بات جو پکے یقین سے کہ میں بڑے وسوخ سے کہہ رہی ہوں میثاق اور جب پکڑا اللہ نے پکا پختہ عہد ان لوگوں سے جو اوت الکتاب وہ دیے گئے کتاب لِتُبَيِّنُنَّهُ یہاں پر بھی لام اور نون تشدد نون مشدد کیا ہے یہ تاکید کے لیے سٹریس البتہ ضرور تا تم کے لیے بیچ میں کیا ہے با یا نون بیان کلیئر واضح البتہ ضرور تم بیان کرو گے اس کو یہ تھا عہد البتہ ضرور تم بیان کرو گے اس کو تم واضح کرو گے ظاہر کرو گے اس کو لناسی واسطے لوگوں کے ولا تکتمونہ اور نہیں تم چھپاؤ گے اس کو کاف تا میم اور نہیں تم چھپاؤ گے اس کو فنا بازو ہو نون با زال پھینک دینا ڈال دینا گرا دینا بس انہوں نے پھینک دیا اس کو ورا ظہورہم پیچھے ان کی پیٹھوں کے اور پھینکنے کے بعد کیا کیا واشتراو انہوں نے سودا کر لیا شین را یا اور انہوں نے سودا کر لیا بھی ساتھ اس کے ثمنن قلیلا قیمت تھوڑی فبئس ما یشترون بس بہت برا ہے آپ کو پتہ بئس کے بعد جب ماں آ جائے تو برا کیا بن جاتا ہے بہت برا بس بہت برا ہے جو وہ سودا کرتے ہیں لا تحسبن الذین ہرگز نہ تم گمان کرو یہ نون کی شد لام کو زیادہ سٹریس میں بدلی کر رہی ہے لام کا مطلب تو نہیں ہوتا ہے نا چونکہ نون شد والا آ رہا ہے تو پھر اس کا مطلب کیا ہوگا ہرگز نہ تم گمان کرو ہا سین با ان لوگوں کو جو یفرحونا فرحا خوش ہونا ہرگز نہ تم گمان کرو ان لوگوں کو جو وہ خوش ہوتے ہیں
बिमा साचो आताओ, वो देते हैं, हमजा ताया, वायुहिब्बूना, और वो पसंद करते हैं, अय्युहमदू, ये कि वो तारीफ किए जाएं, हामीम दाल, हम्द कहते हैं तारीफ को, अलहम्दु, सब तारीफें, अय्युहमदू, ये कि वो तारीफ किए जाएं, बिमा लम यफअलू, साथ जो नहीं वो करते, यानी ऐसी बातों की तारीफ की जाए जो उन्होंने की नहीं है, वो पसंद करते हैं ये कि वो तारीफ किए जाएं, साथ जो नहीं वो करते, फला तहसबन्नहुम, पस हरगिज ना तुम गुमान करो उनको, बिमफाज़ातिम मिनल अज़ाब, साथ कामयाब होने वाले अजाब से, और यहां पर कामयाब का असल मतलब क्या होगा, बचने वाले, साथ कामयाब होने वाले, यानी वो सक्सेसफुल नहीं होंगे, कामयाब नहीं होंगे कि अजाब से बच जाए, वलहुम अज़ाबुन अलीम, और वास्ते उनके अजाब है दर्दनाक, वलिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द, और वास्ते अल्लाह के बादशाही है आसमानों की और जमीन की, वल्लाहु, और अल्लाह, अला कुल्ले शैइन कदीर, ऊपर हर चीज के कुदरत रखने वाला है। और आज हम बात कर रहे थे जागने के आदाब में, सूरह अल इमरान की आखिरी 10 आयात की, तो यही वो 10 आयात हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप सो कर उठते थे तहज्जुद के औकात में, तो आपका इनको पढ़ना सुन्नत से साबित है। इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ी, बेशक बीच तखलीक में आसमानों की और जमीन की, वाख्तिलाफ़ लैली, और इख्तिलाफ में आगे पीछे बारी बारी इख्तिलाफ में, खौलाम्फा, खौलाफा का मतलब होता है पीछे, इख्तिलाफ का मतलब एक का दूसरे के पीछे आना, बारी बारी आगे पीछे या इख्तिलाफ में, अल्लैली वन्नहारी, रात और दिन के, लआयातिल लिउलिल अलबाब, अलबत्ता निशानियां हैं वास्ते या लिए, लिउलिल अलबाब, वास्ते या लिए अक्ल वालों के, होशमंदों, अक्ल वालों के, अल्लज़ीना यस्कुरून अल्लाह, अक्ल वाले कौन से होते हैं, वो लोग जो वो जिक्र करते हैं अल्लाह का, क़ियामन खड़े, क़ामा खड़े होना, क़ियामन व क़ऊदन व अला जुनूबिहिम, खड़े और क़ऊदन क़ाफ़ ऐन दाल, और बैठे, वाला और जुनूबिहिम, जीम नून बा जम कहते हैं पहलू को, जुनूब उसकी जमा है, और ऊपर उनके पहलुओं के, यानी लेटे हुए करवट के बल, वो लोग जो वो जिक्र करते हैं अल्लाह का खड़े और बैठे और ऊपर उनके पहलू यानी करवट के, और ब्रैकेट में लिख लीजिए लेटे हुए, वयतफक्करूना, और वो तफक्कुर करते हैं, वो सोचते हैं, वो गौर व फिक्र करते हैं, फी खल्क़िस समावाति वल अर्द, बीच तखलीक में आसमानों की और जमीन की, और जब आसमान और जमीन की तखलीक देखते हैं, तफक्कुर करते हैं, तो फिर क्या पुकार उठते हैं, रब्बना, हमारे रब, मा खलकता, नहीं बनाया तूने, हाजा बातिलन, ये बातिल,
غیر حق, کیونکہ باطل کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ حق. ہمارے رب نہیں بنایا تو نے یہ باطل, یعنی زمین اور آسمان تو نے بغیر کسی حق اور مقصد کے نہیں بنایا. سبحانکا, پاک ہے تو, یعنی تو ابس اور بیکار چیزیں بنانے سے پاک ہے. فاقینا, بنایا تو تو نے مقصد سے. کیا مقصد ہے؟ امتحان لینا. پھر فوراً ہی کہتے ہیں فاقینا, بس بچا لے ہم کو عذاب النار. یہ ہوتے ہیں سیانے, زمین آسمان دیکھ کے لگتا ہے اللہ نے اتنی بڑی چیز ہے ایسے ہی تو نہیں بنا دی, اللہ نے تو بنایا امتحان کے لیے. اچھا, فقینا عذاب النار, اللہ بچا دے ہم کو آگ کے عذاب سے. کیوں؟ ربنا, ہمارے رب, انکا, بے شک تو, من تدخل النار, جسے تو داخل کرے گا آگ میں. من, جسے, تدخل, تو داخل کرے گا, النار, آگ میں. فقد, بس یقیناً, احزیتہو, رسوا کر دے گا تو اس کو. خوزایا, رسوا کر دے گا تو اس کو. وما للظالمین من انصار, اور نہیں واسطے یا لیے ظالموں کے, من کوئی انصار, مددگار. نون صاد را, مددگار. ربنا, ہمارے رب, اننا, بے شک ہم نے, سمعنا, سنا ہم نے, منادین, ایک پکارنے والے کو, ایک ندا لگانے والے کو, ایک پکارنے والے کو, یونادی, وہ پکارتا تھا, وہ ندا لگاتا تھا, لیل ایمان, واسطے ایمان کے. ان آمنو, کیا آواز لگاتا تھا؟ یہ کہ ایمان لے آؤ, یہ کہ ایمان لے آؤ, بربکم, ساتھ تمہارے رب کے. فآمنا, پس ہم ایمان لے آئے. سمجھ آیا سیانے کیا کرتے ہیں؟ ہم نے ایک دیکھا تھا بندہ, وہ لوگوں کو نا اللہ پر ایمان کی دعوت دے رہا تھا, تو جب ہم نے ایسے منادی کو دیکھا تو ہم نے کیا کیا؟ ضد کی. ہاں, ہم نے کیا کیا؟ فآمنا, پس ہم ایمان لے آئے. ربنا, ہمارے رب, فاغفر لنا, پس تو بخش دے واسطے ہمارے. غین فارا, ذنوب, ہمارے گناہوں کو. وکفر, اور تو دور کر دے. عنا, ہم سے, سیئاتنا, برائیاں ہماری. وتوفنا, اور تو فوت کرنا ہم کو. مع الابرار, ساتھ ابرار کا روٹ ورڈ بارارا, نیکی, ابرار, نیکی کرنے والے, ساتھ نیکوکاروں کے. ربنا, ہمارے رب, وآتنا, تو دے دے ہم کو. ما وعدتنا, جو وعدہ کیا تو نے ہم سے. وعدتنا, جو وعدہ کیا تو نے ہم سے. علی رسولک, اوپر تیرے رسولوں کے. ولا تخزنا, اور نہ تو رسوا کرنا ہم کو. خوزایا, اور نہ تو رسوا کرنا ہم کو. یوم القیامہ, قیامت کے دن. انکا, بے شک تو. لا تخلف المیعاد, نہیں تو خلاف کرتا وعدے کے. تو جب انہوں نے ایسی دعائیں کی تو اللہ نے کیا کیا؟ فاستجاب لہم, پس قبول کر لیا, جواب دیا, قبول کر لیا واسطے ان کے. ربہم, ان کے رب نے. اور کیا کہا؟ انی, کہ بے شک میں. لا اضیع, نہیں میں ضائع کرتا. عمل عامل, عمل کسی عمل کرنے والے کا. عمل, عمل, کام, ایفرٹ.
عاملن کسی عمل کرنے والے کا, یہ کسی کہاں سے آ رہا ہے؟ لام کی تنوین سے. من کم تم میں سے, من ذکرن او انسا, مذکر یعنی مردوں میں سے, او یا انسا یا مؤنث یعنی عورتوں میں سے. بعضکم من بعض, بعض تمہارے بعض میں سے ہیں. فالذین ہاجروا, پس وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی. واخرجوا, اور وہ نکالے گئے, انہوں نے نکالا نہیں وہ نکالے گئے. من دیارہم, گھروں سے ان کے, دار کی جمع دیار. بس وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اور وہ نکالے گئے ان کے گھروں سے. وَأُوذُوا, اور وہ اذیتیں تکلیفیں دیے گئے. فی سبیلی, بیچ یا کس کے لیے ہوتا ہے؟ متکلم کے لیے. بیچ میرے راستے کے, یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں نا کہ وہ لوگ جو جنہوں نے ہجرت کی اور وہ نکالے گئے ان کے گھروں سے اور وہ اذیتیں دیے گئے. فی سبیلی, بیچ میرے راستے کے. وقاتلو, اور وہ لڑے, انہوں نے جنگ کی. وقتلو, اور وہ مارے گئے, انہوں نے مارا نہیں وہ مارے گئے. قاتلو میں انہوں نے مارا نہیں, انہوں نے جنگ کی. قاف کے بعد جب الف آ جاتا ہے تو وہ جنگ کے لیے آتا ہے. اور انہوں نے جنگ کی. وقتلوا, اور وہ مارے گئے. تو جب جن لوگوں نے یہ سارے کام کیے ان کے لیے اللہ نے کیا کہا؟ لَأُكَفِّرَنَّ, البتہ ضرور میں دور کر دوں گا. میں کہاں سے آ رہا ہے؟ الف. آپ کو پتا ہے مضارے میں جب الف آ جاتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ میں. البتہ ضرور, وہ کہاں سے آ رہا ہے؟ لام اور شد والی نون, ہے نا. البتہ میں ضرور دور کر دوں گا. انہم, ان سے, سیئاتہم, برائیاں ان کی. ولعدخلنہم, اور البتہ میں ضرور داخل کروں گا ان کو. لام البتہ کے لیے, لام کے بعد الف میں کے لیے, روٹ ورڈ دال ہو لام, اور نون مشدد تاکید کے لیے. البتہ ضرور میں داخل کروں گا ان کو کہاں پر؟ جناتن, باغات میں. تجری, وہ جاری ہیں, وہ بہتی ہیں. من تحتها الانہار, نیچے ان کے نہریں. ثوابن, ایک بدلہ ہے, ایک انعام ہے, ایک بدلہ ہے. من عند اللہ, اللہ کے پاس سے. واللہ, اور اللہ, عندہ, پاس اس کے, حسن الثواب, اچھا ہے بدلہ. لا یغرنک عین را را, دیکھیں جب روٹ ورڈ آتا ہے نا, روٹ ورڈ کا مطلب آ جاتا ہے تو آپ ہر جگہ گرامر جاننے کے بعد اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. الغرور, فعول کے وزن پر, غائن, را را کرنے والا, دھوکا دینے والا. اب لا کا مطلب آپ کو آتا ہے, یا کا مطلب وہ ہے, بیچ میں کیا ہے؟ غائن را را, اور اینڈ میں نون مشدد. ہرگز نہ وہ غائن را را کرے تم کو, ہے نا. بات سمجھ آئی؟ غائن را را کیا تھا؟ دھوکا. ہرگز نہ وہ دھوکا دے تم کو, ہرگز نہ وہ دھوکا دے تم کو. تقلب, قاف لام با, الٹ پلٹ ہونا. ہرگز نہ وہ دھوکا دے تم کو, الٹ پلٹ ہونا, چلت پھرت, چلنا پھرنا, الٹ پلٹ ہونا, چلت پھرت. الذین کافروا, الذین کافروا, ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا. یعنی یہ جو دنیا میں چلت پھرت ہے نا کافروں کی, کہ تمہیں دھوکہ نہ دے. فی البلاد, بیچ شہروں کے. با لام دال, ھذا بلد امین, بلدہ کا مطلب شہر, بلاد اس کی جمع.
چلت پھرت ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا بیچ شہروں کے، متاؤن قلیل، تم اتنے بڑے بڑے امریکہ کے شہر، ان کی ترقیاں چلت پھرت دیکھتے ہو، وہ مینہٹن کے اسکائی اسکیپرز دیکھتے ہو، تمہیں یہ پریشان نہ کرے، متاؤن قلیل، یہ فائدہ ہے تھوڑا سا، یہ فائدہ ہے، یہ سامان ہے تھوڑا سا، ثم مأواہم جہنم، پھر ٹھکانا ان کا جہنم ہے، وبئس المہاد، اور برا ہے ٹھکانا، لیکن الذین اتقوا، لیکن وہ لوگ جنہوں نے تقویٰ کیا، وہ لوگ جو ڈرے، جو پرہیزگاری کریں، جو تقویٰ کرتے ہیں، ربہم ان کے رب کا، لہم واسطے ان کے جنات ان باغات ہیں، تجری وہ جو چلتی ہیں، من تحتہا الانہار نیچے اس کے نہریں، خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے، خالدین کا ترجمہ وہ رہیں گے نہیں کریں گے آپ، یہ مضارع نہیں ہے، ہے کوئی نشانی اس میں مضارع کی؟ نہیں ہے نا، خالدین ہمیشہ رہنے والے، خال آمدال ہمیشگی کو کہتے ہیں، خلد، خالد ہمیشہ رہنے والا، خالدین اس کی جمع، وہ ہمیشہ رہیں گے اس کا ترجمہ نہیں آئے گا، ہمیشہ رہنے والے، فیہا اس میں، نزولن ایک مہمان نوازی، نزولن اس مہمان نوازی کو کہتے ہیں جو مہمان کے آنے سے پہلے تیار کر دی جاتی ہے، ایک تو مہمان نوازی وہ ہوتی ہے نا جو گھنٹی بجتی ہے اور پھر بندہ کہتا ہے اے پتہ نہیں کون آ گیا، تو چائے دینے کے لیے ساتھ بھی کچھ نہیں، اس وقت دوڑ دھوپ ہوتی ہے، پھر ایک مہمان نوازی ہوتی ہے، مہمان بیٹھ جاتا ہے، میزبان بھی بیٹھا ہوا ہے، آدھے گھنٹے کے بعد پوچھتا ہے کچھ لاؤں، پھر اس وقت سوچ بچار ہوتی ہے، چلو پکوڑے بناؤ، سموسے لاؤ، یہ کرو، یہ مہمان کے آدھے گھنٹے کے بعد، یہ تو بیٹھ ہی گیا نا، جا رہی ہے اب مہمان نوازی، ہے نا، لیکن ایک مہمان نوازی ہوتی ہے کہ پتہ ہے میری بہن پنڈی سے آ رہی ہے میرے پاس رہنے کے لیے، اور 2 مہینے 15 دن پہلے ہی فریزر، اس کو کیک بڑے پسند ہے، اس کو کوفتے بڑے پسند ہے، اس کو یہ مہمان نوازی جو وقت سے پہلے کر دی جاتی، مہمان کے آنے کا پتہ اور اس کے آنے سے پہلے ہی تیاریاں، یہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ مومنین اور متقین کے لیے جو مہمان نوازی جنت کی ہے نا، وہ وقت سے پہلے کی جا رہی ہے، اللہ کی خواہش تو بڑی ہے، اللہ ہمیں بھی اس کی خواہش عطا فرما دے، نزولن ایک مہمان نوازی، من عند اللہ پاس سے اللہ کے، وما عند اللہ اور جو پاس ہے اللہ کے، خیر للابرار بہتر ہے واسطے نیکوکاروں کے، وَإِنَّا اور بے شک، من اہل الکتابی اہل کتاب میں سے، لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ البتہ جو وہ ایمان لے آئے گا ساتھ اللہ کے، البتہ جو وہ ایمان لے آئے گا ساتھ اللہ کے، وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ اور جو اتارا گیا طرف تمہارے، وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ اور جو اتارا گیا طرف ان کے، خاشعین خاشین این ڈر جانا، جھک جانا، دب جانا، آپ خاشعین کا ترجمہ خاشین این، خاشع ڈرنے والا، خاشعین اس کی جمع، وہ ڈریں گے کا ترجمہ نہیں ہوگا، ڈرنے والے، للہ واسطے اللہ کے، لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا نہیں وہ سودا کرتے، یشترون کا روٹ ورڈ شین را یا، نہیں وہ سودا کرتے ساتھ اللہ کی آیات کے قیمت تھوڑی، ثمنا سامیم نون، قلیلا قاف لام لام، اولائکا یہی وہ لوگ ہیں، لہم اجرہم واسطے ان کے اجر ہے، بدلہ ہے ان کا،
عِنْدَ رَبِّهِمْ پاس ان کے رب کے. اِنَّ اللَّهَ سَرِيُّ الْحِسَابِ بے شک اللہ سین را عین فعیل کے وزن پر جلد لینے والا ہے حساب. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا. یا ایہا الذین آمنوا, اے لوگو جو ایمان لائے ہو. آمنوا اصبروا, کیا کرو, امر ہے جمع کو, تم صبر کرو. اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم صبر کرو. وصابروا, اور ایک دوسرے کو صبر کی تاکید کرو. صابروا کے مطلب بہت وسیع مفہوم ہے, تفسیر میں انشاءاللہ بات ہوگی. ورابطوا, اور مربوط ہو جاؤ. رابطوا, مربوط ہو جاؤ, رابطہ رکھو, پہرے داری کرو, مضبوط ہو جاؤ, مربوط ہو جاؤ, ربط رکھو, جڑ جاؤ, پہرا دو. رابطو کے مطلب واتقوا اللہ, اور تقویٰ کرو اللہ کا. یہ چار کام کرو. کیوں کرو؟ لعلکم تفلحون, تاکہ تم یا شاید تم فلاح دیے جاؤ. صدق اللہ العظیم.